السلام علیکم ناظرین اکرام، آئی این ڈی ٹوڈے کے خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کے تفصیلات۔ نائب صدر ہندوستان ایم وینکیا نائیڈو نے آج میدارام پہنچ کر ایشیا کے سب سے بڑی ٹرائبل فیئر سامکا سارلما جاترا میں حصہ لیا۔ ان کے ساتھ تلنگانہ کے نائب وزیر کڈیم سری ہری اور دوسرے عہدیدار بھی موجود تھے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اور ان کے خاندان نے بھی اس میں حصہ لیا اور سلک کے ملبوزات پیش کیے۔ تلنگانہ کے وزیر بلدی نظم و نسق اور شہری ترقی کے ٹی راما راؤ نے ایک قانون بنانے کی تجویز رکھی، جس کے تحت بلڈرز کی جانب سے اجازت سے زیادہ تعمیر پر اضافی بلڈنگ سپیس کو حکومت کی جائیداد قرار دیا جائے گا۔ یہ انکشاف کے ٹی آر نے اس وقت کیا جب وہ حیدرآباد میں 66ویں نیشنل ٹاؤن اینڈ کنٹری پلانرز کانگریس سے خطاب کر رہے تھے۔ کے ٹی آر نے مزید کہا کہ تعمیرات میں باقاعدگی لانے کے لیے حکومت تلنگانہ سخت اقدام کرے گی۔ شوق بڑی چیز ہے، خوشیاں دور نہیں۔ عالم پناہ کریشنز، خوش رہو۔ عالم پناہ شیروانی ہاؤس، خوبصورت لباس کی شان، عمدہ شیروانی اور پٹھانی کا ایک ہی مرکز۔ جی ہاں، عالم پناہ، سب کی زبان پر ایک ہی نام۔ عالم پناہ، عالم پناہ، عالم پناہ۔ خوب ہے جان، بلند ہے معیار، رواجی ملبوسات کا فیشن عالم پناہ سے زیادہ کوئی نہ جانے۔ ڈیزائنر شیروانی، سوٹس، پٹھانی، کرتا پاجامہ اور کڈس ویئر، ایبسلوٹلی ورلڈ کلاس۔ عالم پناہ بیسائڈ چو محلہ پیلس، خلوت اسکوائر، حیدرآباد۔ کانٹیکٹ 0402450-1565۔ حیدرآباد ویزون پولیس کی جانب سے فرسٹ لانسر میں فلیگ مارچ۔ حالیہ ہوئے شرف الدین کے قتل اور اس کے تین ملازمین پر جان لیوا حملے نے فرسٹ لانسر میں رہنے والوں کے دلوں میں دہشت ڈال دی۔ اس کے مد نظر ڈی سی پی ویزون اے وینکٹیشور راؤ کی نگرانی میں جمعہ کو ماسب ٹینک تا فرسٹ لانسر ویزون پولیس کے فلیگ مارچ کیا گیا، جس میں ویزون کے تمام ڈویژن اے سی پیز اور انسپیکٹران کے بشمول جملہ 200 پولیس اہلکاروں نے حصہ لیا۔ ڈی سی پی نے روڈی شیٹروں اور غیر سماجی عناصر کو انتباہ دیا کہ مجرمانہ سرگرمیوں سے باز آ جائیں یا پی ڈی ایکٹ کے تحت جیل جانے کے لیے تیار رہیں۔ منجلس سے کارپوریٹر عائشہ روبینہ اور ماجد حسین بھی فلیگ مارچ میں شامل تھے۔ جبلیل سے ملے ایم گوپیناتھ نے گورنمنٹ ہائی اسکول بورابنڈہ میں 52.50 لاکھ روپے کی لاگت سے تیار ہوئے نئے کلاس رومز کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین اور دیگر عہدیدار بھی موجود تھے۔ حلقہ اسمبلی چارمینار میں شالی بنڈا تا بہادرپورہ سڑک کی توسیع کے سلسلے میں جی ایچ ایم سی کی جانب سے عمارات کی مسماری کا کام جاری ہے۔ ایم ایل اے چارمینار سید احمد پاشا خادری نے ان علاقوں کا دورہ کیا اور جی ایچ ایم سی کی جانب سے چیکس اصول کنندہ کو فوری طور پر وہاں سے منتقل ہونے اور ترقی کے کاموں میں تیزی میں تعاون کرنے کا مکینوں کو مشورہ دیا۔ بدرادری کوٹاگڈم ڈسٹرکٹ ایلنڈو منڈل کمارم پولیس نے گاڑیوں کے چیکنگ کے دوران میں سی پی آئی ایم ایل نیو ڈیموکریسی رائل کیٹیگری کے ایریا کمانڈر ایسن سرینو اور شنکر کو گرفتار کیا اور ان کے پاس سے ایک 8mm رائفل بھی برامد کی۔ یہ بات ڈی ایس پی پرکاش راؤ نے میڈیا کو بتائی۔ بدنام زمانہ گوشہ محل ایم ایل اے کا مسلمانوں کے خلاف زہر افشانی کا سلسلہ دھڑلے سے جاری ہے۔ ایسے ہی ایک حالیہ بیان پر ممبران امن کمیٹی پرانا پور ڈویژن خالد بن ماس، محمد نواز قادری، ستار سجاد، عمر غوری اور دیگر ساتھیوں نے بی جے پی گوشہ محل ایم ایل اے راجا سنگھ کے خلاف حسین علم پولیس اسٹیشن میں ایک شکایت درج کروائی، جس کے مطابق راجا سنگھ نے مسلمانوں پر بے بنیاد الزامات لگائے ہیں، جس پر انسپیکٹر حسین علم شام سندر نے انہیں تہ خون دیا کہ وہ مناسب کارروائی کریں گے۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، ایڈوانس ٹیکنالوجی کے دور میں ایک جانا پہچانا نام، ایک ہی چھت کے نیچے تمام سہولیات سے آراستہ، ہر قسم کی سروس دستیاب، ماہر ٹیکنیشنز کی نگرانی میں ریپیئرز کی بھی سہولت، استعمال شدہ مکمل پی سی اور لیپ ٹاپس 5 تا 6 ہزار کے آفرز میں دستیاب، علاوہ ازیں سی سی ٹی وی کیمرے وغیرہ کی خدمات کے لیے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو پھر سوچنا کیسا، آئیے آپ خدمت کا موقع دیجیے۔ ہمارا پتا ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، سیل سروس، ہول سیل اینڈ ریٹیل، وجے نگر کالونی بیسائڈ ریان ہوٹل، حیدرآباد۔ بغداد شریف اور فلسطین کے کامیاب دورے پر چارمینار ایم ایل اے و معتمد عمومی ایم آئی ایم سید احمد پاشا خادری کی لال بازار مارکیٹ ایسوسی ایشن اور جلو خانہ مارکیٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے شال پوشی و گل پوشی کی گئی۔ اس تقریب میں ہردل عزیز شالی بنڈا کارپوریٹر مصطفی علی مظفر کے ساتھ منجس کے سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔
حافظ مفتی مستان علی صاحب نے چارمینار ایم ایل اے احمد پاشا خادری اور مرتضیٰ پاشا خادری اور دیگر کے ساتھ جمعیت البنات کی جانب سے اردو مسکن میں منعقد ہونے والے تحفظ شریعت پروگرام کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ملکہ فرنیچر، معیاری فرنیچر کا دوسرا نام ملکہ فرنیچر، برسہ برس سے آپ کی خدمت کرنے والی شخصیت فاروق اشرف کی پیشکش، معیاری اعلیٰ اور بہترین کوالٹی کا حسب استطاعت بھی جہیز کا مکمل فرنیچر سیٹ، 20 سالہ وارنٹی کارڈ کے ساتھ حاصل کیجیے۔ ملکہ فرنیچر روبرو والٹا ہوٹل مغل پورہ حیدرآباد۔ فیس ادا نہ کرنے کی وجہ سے ایگزام نہ لکھنے دینے پر 9ویں جماعت کی طالبہ سائی دیپتی نے کی خودکشی۔ سائی دیپتی کے والد جو کہ غریب آٹو ڈرائیور ہے، وقت پر فیس ادا نہ کر پائے مگر جوتی ہائی اسکول ملکاج گری والوں کو معاشی حالت پتا ہونے کے باوجود رعایت نہیں دی گئی، پولیس کیس درج کر کر مصروف تحقیقات ہے۔ فیس بک پر دوستی ایک اور لڑکی کو پڑی مہنگی، اپنی آبرو لٹا بیٹھی، ایسا اور ایک واقعہ آج سامنے آیا جس میں ایک بدنیت عاشق نے فیس بک کی معشوقہ کے ساتھ دوپہر تک پارک میں وقت گزارا، بعد ازاں پرشانت تھیٹر میں سینما دکھانے کے بہانے لے جا کر اور اطراف میں کسی کو نہ پا کر اس لڑکی کی عصمت ریزی کر دی۔ مارکیٹ پولیس نے بھکشاپتی کو گرفتار کرتے ہوئے عدالتی تحویل میں دے دیا اور پرشانت تھیٹر پر بھی کیس درج کر لیا گیا۔ تلنگانہ کے نائب وزیر اعلیٰ محمود علی صاحب کی جلد صحتیابی کے لیے درگاہ یوسفین میں آج دعا کا اہتمام رکھا گیا تھا، جس میں تلنگانہ کے مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کے چیئرمین سید اکبر حسین اور حج کمیٹی کے چیئرمین محمد مسیح اللہ خان کے علاوہ دیگر ٹی آر ایس کے سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، ایڈوانس ٹیکنالوجی کے دور میں ایک جانا پہچانا نام، ایک ہی چھت کے نیچے تمام سہولیات سے آراستہ ہر قسم کی سروس دستیاب، ماہر ٹیکنیشنز کی نگرانی میں ریپیئرز کی بھی سہولت، استعمال شدہ مکمل پی سی اور لیپ ٹاپس 5 تا 6 ہزار کے آفرز میں دستیاب، علاوہ ازیں سی سی ٹی وی کیمرے وغیرہ کی خدمات کے لیے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو پھر سوچنا کیسا، آئیے آپ خدمت کا موقع دیجئے۔ ہمارا پتہ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، سیل سروس ہول سیل اینڈ ریٹیل، وجے نگر کالونی بیسائڈ ریان ہوٹل حیدرآباد۔